چھپ کے روئے گی کہیں سحر بیانی میرے بعد سبحان اللہ اور نطق کو ترسیں گے الفاظ و معانی میرے آئے آئے اور کون افکار کی کلیوں کے ورق لوٹے گا اور کون برسائے گا اسرار کا پانی میرے بعد اور کون دریائے عبارات بہائے گا بھلا اور کون سنوائے گا خطبات زبانی میرے بابا اور کس نے للکار کے دینا ہے مقصر کو جواب اور کون کھولے گا یہ اسرار نہانی میرے بابا اور خاک پاپوش علی چاٹ غضنفر ہو جا خاک پاپوش علی چاٹ غضنفر ہو جا ورنہ رہ جائے گی بس مجمع پرانی میرے بابا